السلام عليكم. امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے. ہم اس وقت جو ہے نا یوسف بابا کی طرح جا رہے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ایک بہت بڑا مطلب شہر دریا ہے جڑے کے کنارے پر. سو ہم جا رہے ہیں نثار بھائی کے ساتھ اور انجوائے کر رہے ہیں. ماشاءاللہ بہت زبردست موسم ہے. آپ لوگوں کو وہ پتا ہے کہ ماشاءاللہ بس سرلی موسم ہے, موسم باہر سے شروع ہونے والا ہے. کہانی بچے پورا نہیں ہے خورت ویلو جو قاضی خوزان. سرسبز Thank you.
لاندي چا کمی اخری با اوخ دا پاش سریخ سپی اخری اوی خودی خود دی داسی هزان هم راولی خودی خودی داسی هزان هم راولی چه گلاب پریگ دی و ازغی اخری او سوک چه دزلو منی دا چا نمانی سوک چه دزلو منی دا چا نمانی انجام یه داوی چه تنده اخری او خاقا تمزه پسلی توخ پیمان شم خاقا وخزو پسلی توخ پیمان شم کلا چه نسره سره اخری او کلا چه بخ دا چا کمی اخری دا اوخ دا پاس سره سپی اخری و سلام لکه ماشالله دیر خولی ویدیو را دیا Mm-hmm.